ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ۔ حضرات، روئے زمین پر وہی شخص ٹھہر سکتا ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے، چاہے وہ فائدہ دنیاوی ہو یا دینی۔ جو شخص انسانیت کو فائدہ پہنچا رہا ہے وہ اس کائنات میں باعزت طریقے سے رہنے کا حقدار ہے۔ حضرات، دنیا کا علم تو انسان کو ٹیکنالوجی اور دوسرے علوم کے ذریعے سے دیا جا رہا ہے، لیکن دین کا علم صرف اور صرف جس چیز سے ہو رہا ہے وہ مدارس اسلامیہ سے ہو رہا ہے۔ حضرات، ان مدارس اسلامیہ کی تاریخ بہت پرانی ہے، بلکہ میں تو یوں کہوں گا شروع اسلام سے ہی ہے۔ ان مدارس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہی رواج دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کعبۃ اللہ کے قریب حضرت ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر دار ارقم پہلا مدرسہ ٹھہرا، اور اس کے بعد ہجرت کے